دو سے دو ہزار اٹھارہ تک ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ تیتیس ارب ڈالر ہم نے پاکستان کو دیا Uh, آٹھ ارب اس میں سے اکانومک ریلیٹڈ ہے اکانومک ریلیٹڈ ہے معیشت سے اس کا تعلق ہے ہمارے ہاں وزارت خزانہ کا پاس وزارت خزانہ کے پاس کوئی حساب نہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آرڈٹ کریں گے ہمیں ملا یا نہیں ملا لیکن بہرحال پیسہ آیا ضرور ہے uh, 11 الیون بلین اس میں سے سیکیورٹی ریلیٹڈ ہے اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اور پھر وہ سی ایس ایف جو کوالیشن سپورٹ فنڈ ہے وہ اصل میں یہ ہے کہ جو yeah, ملک آلیڈی right. خرچ yeah. کر چکا ہوتا yeah. ہے اس کو ری ایمبرس yeah. کرنا ہوتا ہے yeah. اب سوال جو میرے ذہن میں آتا ہے جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں آپ سے شیر بھی پوچھنا چاہتا ہوں کیا ہم واقعی بھکاری قوم ہیں یا ہماری قیادت نے ہمیں بھکاری بنا دیا ہے پہلا سوال تو یہ اور دوسرا یہ بنتا ہے کہ کیا ہم واقعی میں بڑی ہی غریب قوم ہیں یا ہماری قیادت نے ہمیں غریب بنا دیا ہے صاحب بڑے دونوں بہت ہی اہم سوال ہیں آپ کے اور موجودہ حالات پہ بالکل منطبق ہوتے ہیں فٹ ہوتے ہیں پہلی چیز یہ ہے کہ جی جو امریکہ کے حوالے سے اب تک ہمیں ایڈ ملتی رہی آپ کے پاس سارا حساب ہے بلکہ اب تو سب جگہوں پہ آ رہا ہے تھرٹی تھری بلین کا کتنا کتنا آتا رہا ہے اس میں سے کتنا روک دیا گیا اور پھر کولیشن سپورٹ فنڈ کا جو پیسہ ہے اس میں کانٹریکٹر کو کتنا جاتا تھا ہمیں اوریجنل پیسہ کتنا ملتا تھا اہم سوال اس میں کہ ایک طرف گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی ہمیں نہیں پتہ کتنا ہے فورن آفیس کی میں خبر پڑھ رہا تھا ان کے جو اسپوکس مین وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سے ڈسکس کر لیں بحث کر لیں کہ آپ کا آپ نے کتنا دیا اور ہمارا کتنا خرچ ہوا ہمارا کلیم جو ہے نا ایک سو بیس بلین ڈالر سے زیادہ کا ہے کہ ہماری اکانومی کو نقصان ہوا ستر ہزار سے زیادہ لوگ مارے گئے وہ تو بدقسمتی ہے کہ ہم نیریٹو اپنا بیچ نہیں پا رہے تو سر دو, دو, دو چیزیں دو چیزیں اگر آپ دیکھیے ایک تو یہ جو ستر ہزار کی فگر پھینکی جا رہی ہے اس کے پیچھے ثبوت کوئی نہیں ہے جو فگر اصل ہے وہ تقریباً باسٹھ ہزار کی بنتی ہے اور اس میں سے پینتیس ہزار دہشت گرد ہیں یہ ساؤتھ ایشیا ٹیررزم پورٹل کی اپنی فگر ہے پینتیس ہزار جو دہشت گرد ہیں ان کو ہم اس میں جمع کر لیتے ہیں دوسری بات جو ایک سو بیس ارب ڈالر کی بات کی جاتی ہے احتشام صاحب میں نے پی سی این اے ورلڈ بینک کے ساتھ مل کے کیا تھا جو کہلاتا ہے پوسٹ کانفلکٹ نیڈ اسیسمنٹ ایک है. پوری ٹیم چاہیے ہوتی ہے اس میں ایک انجینئر ہوتا ہے اس میں ایک اکانومسٹ ہوتا ہے اور وہ بیٹھ کے پھر ایک رپورٹ بناتے ہیں کہ اس جنگ کی وجہ سے ہمارا اتنا نقصان ہوا ابھی تک پاکستان میں کوئی فارمل سٹڈی یہ ایک سو بیس بلین ڈالر کو سپورٹ کرنے والی نہیں کی چلیں ڈاکٹر صاحب بات یہ کہ گورنمنٹ جو کلیم گورنمنٹ جو کلیم کر رہی ہے جو فارن آفس کلیم کر رہا ہے ہمارا کہتا ہے سارے وہ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں چلیں ایک بات جو مجھے تھوڑی سی پلازیبل ان کی لگتی ہے فیصل کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آئیں بیٹھ کے صاف کر لیتے ہیں آپ نے کیا دیا اور ہم نے کتنا خرچ کیا ڈاکٹر صاحب دیکھیں اس وقت سچویشن جو شروع میں آپ نے بیان کی تھی میرا خیال ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت ایکسٹرنل انٹرنل سیکٹر میں جو ہمیں معاشی تکالیف ہیں وہ کیسے دور ہو سکتی ہیں کیا ہم اس ایڈ پہ زندہ رہیں گے کہ نہیں زندہ رہ سکتے اوور دا ایئرز امریکن نیٹ جو ہے نا وہ لیٹسٹ فگر جو گورنمنٹ کی طرف سے آیا وہ پہلے تھا کہ ایک بلین رہے گی سالانہ اب آگے سات سو پچاس ملین ڈالر کے قریب پیسہ مل اس میں سے وہ کہتے ہیں کہ جی کتنا ملتا ہے وہاں پہ بھی ہے کانٹریکٹس کو کتنا جاتا ہے جو مختلف سٹڈیز کرواتے ہیں ان کو کتنا پیسہ جاتا ہے حکومت آدھا پیسہ وہ کہتے ہیں خود ہی لے جاتی ہے دیکھیں ڈاکٹر صاحب بجٹ پھر نہ ان سے دیکھیں اب تو وہ کہہ رہے ہیں اب یہ تو پہلے کہنا چاہیے تھا وہ کہتے ہیں وقت گزرنے کے بعد جب بات کہتے ہیں وہ بات نہیں رہتی اب آپ لا کہیں کہ جی ہماری ڈیپینڈنسی آپ پہ نہیں ہے آپ کے بغیر بھی رہ سکتے ہیں آپ ہمیں دیتے کیا تھے ہم چائنا کی طرف جا رہے ہیں رشیا کی طرف جا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں دینا داری کی بات یہ ہے کہ اس میں جھوٹ بولے بغیر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ہماری ڈیپینڈنسی باہر پہ بہت زیادہ ہے ہمارا امریکہ کے اوپر امریکہ کے اوپر بھی ہے اور باہر کی دنیا پہ بھی ہے ڈائریکٹ بھی یا انڈائریکٹ بھی ہے ففٹی ہمارا بجٹ جو ہے نا وہ بجٹ جو پورا سال کا بجٹ ہوتا ہے وہ فنڈ کرتا ہے باہر کے پیسے سے ٹھیک ہے نا اسی طرح ہمارے جو باہر کے ریسورسز ہیں جس طریقے سے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہاں چلا گیا ٹریڈ ڈیفیسٹ کہاں چلا گیا اور پھر آپ دیکھ لیں ریمیٹنسز اب ایک اچھی بات تھی وہ بھی کم ہوتے ہوتے اس پچھلے سال جانا تقریباً ساڑھے آٹھ سو ملین ڈالر اس میں بھی کمی ہوئی ہے ایک ہی رہ گیا تھا جس پہ ہم کہہ رہے تھے کہ جی پیسہ ہم باہر سے آ رہا ہے باقی آپ دیکھتے ہیں کی کتنی کمی ہے آج ہم اس وقت میرا خیال ہم بات ہیں تو غالماً اسٹیٹ بینک کے ریزرو جو ہے نا میرا خیال ہے کوئی شاید نو ساڑھے نو ملین بلین ڈالر کے بنتے ہیں چودہ ساڑھے چودہ دکھا رہے ہیں اپنی یا دکھا رہے ہیں وہ اس لیے کہ وہ جو بینکوں سے لیا انہوں نے تین بلین ڈالر لیا ہوا وہ بھی شو کر رہے ہیں اور ڈبل اکاؤنٹنگ ہو رہی ہے بینک والے بھی بتا رہے ہیں کہ ہمارا ہے وہ حکومت بھی بتا رہی ہے سینٹرل بینک بھی بتا رہا ہے ہمارا ڈاکٹر صاحب دیکھیں ایک اور جو فگر ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا بجٹ کا فگر ہے کہ اس وقت انکم اور ایکسپینڈیچر میں جو فرق ہے ہمارا وہ ساڑھے چار ٹریلین کا ہمارا بجٹ تقریباً بن جاتا ہے اگر ہم اس کو دیکھیں کس طریقے سے ہمارے منی بجٹ آتے ہیں اور سپلیمنٹری بجٹ آتے ہیں تو یہ اتنا بن جاتا ہے اس میں وہ کہتے ہیں اوور ون پوائنٹ فائیو ٹریلین جو ہے نا وہ ایک خسارہ ہے یہ تو خسارہ انہوں نے بجٹ دو ہزار سترہ اٹھارہ میں دو اشاریہ دو روپے ہوگا اچھا اب دیکھیں جتنی تیزی سے یہ بڑھ رہا ہے اچھا تو مین وجہ ہماری بھیک مانگنے کی ہے بجٹری خسارہ بالکل اور دوسری مین وجہ یہ ہے کہ ہمارا تجارتی خسارہ ہے بالکل آپ دیکھ لیں کہ آپ کا ان دو کی وجہ وجوہات کی وجہ سے ہم پیسے ہیں بنیادی یہی وجہ دیکھ لیں جس طریقے سے ایکسپورٹس ہماری گرتے گرتے پچیس سے بائیس بلین اکیس بلین ڈالر کی رہ گئی ہیں ہماری امپورٹس جو ہے نا اوور ففٹی بلین ڈالر کی ہو گئی ہیں دگنی ہو گئی ہیں تو ڈاکٹر صاحب فال بیک کرنے کے لیے آپ کے پاس کچھ نہیں رہا پیسہ کا ایک چیز جو بار بار کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حکومت کی ناہلی ہے کہ ہمیں ایک جو پیسہ اوورسیز پاکستانی جو بھیجتے تھے یا مین پار ایکسپورٹ کر کے بھیجا سکتی کچھ لوگوں کو بڑا کلیم ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے چنگل سے آزاد ہو سکتے ہیں پرووائڈیڈ حکومت نے دیکھے اب دیکھیں سعودی عرب میں پچھلے سات تین ملین لوگ گئے تھے اس دفعہ کا مجھے فگر کسی نے بتایا وہ ون پوائنٹ فور ملین کے قریب لوگ جی. ہیں آدھے رہ گئے سر بڑا سمپل سا حساب میں آپ دیکھیں آپ نے کہا کہ ایک اشاریہ پانچ خرب روپے کا بجٹری خسارہ اس سال حکومت دکھا رہی جس کا مطلب یہ بن جاتا ہے کہ تقریباً حکومت پچاس ہزار روپے فی خاندان ہر پاکستانی خاندان کا وہ نقصان کرتی ایک اشاریہ پانچ کی آپ نے فگر بتا دی سر خسارہ بجلی کے سیکٹر میں چار سو ارب کا ہے خسارہ پی پی ایس ڈی دو کا لاگو کرتے ہیں اس میں سے کم سے کم تیس پینتیس پر کمیشن ہے اور اور اس میں سے لیکج چھ سو ارب وہ بن گیا کمورٹیز آپریشن کا آپ دیکھ لیں تو چار سو ارب کا خسارہ وہاں پہ آپ کا ایک اشاریہ پانچ خرب روپے کا خسارہ مین میڈ ہے انسانی بنایا ہوا ہے یہ چار فگر صرف جو میں نے آپ کو بتائیں. سب, اپ بجلی, ایک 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 بجلی ایک ایک کا خسارہ ختم کر دیں فیصل بجلی کا خسارہ ختم کر دیں آپ کموڈرٹی آپریشن جو حکومت نقصان کرتی ہے وہ ختم کر دیں پی ایس ڈی پہ میں لیکج روک دیں تو آپ کا خسارہ تو ختم نہیں وہ تو ہو سکتا ہے لیکن اس کے پیچھے ہمارے آفیشل کا گورنمنٹ بھکاری نہیں ہے ہمیں بھکاری بنا دیا گیا نا حکومت کی پالیسیز کی وجہ سے بیکاری بن گئے ایک امریکہ تعلقات اور پاکستان کا جو بجٹری خسارہ ہے ڈاکٹر صاحب اگر ہم ریکنسائل کریں امریکہ کے ساتھ تو کیا ہم ٹرمپ کا جو بیان ہے جو الزامات ہیں پاکستان پہ انہیں مسترد کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے نمبر ون نمبر ٹو میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں بیکاری کیوں بنایا گیا ہے دیکھیے پہلے سب دوسرے سوال کا جواب پہلے ہمیں بیکاری کیوں بنایا گیا ایک تو نااہل سے نااہل لوگوں سے بھرتیاں پوری حکومت میں بھرتیاں فل کی ہوئی ہیں اور دوسرا یہ ہے کہ حکمران طبقہ اپنی جیب بھر دا, جیب گرم کرتا ہے یہ دو بڑی وجوہات ہیں اپنی جیب گرم کرنا بند کر دے اور میرٹ کے اوپر لوگوں کی اپوائنٹمنٹ شروع کر دے کوئی دیکھیں ایک اشاریہ پانچ ٹریلین آپ نے کہا تھا کہ بجٹ کا خسارہ ہے میں نے آپ کو صرف تین یا چار آئیٹمز بتائے ہیں کہ آپ بجلی کا خسارہ دور کر دیں چار سو ارب کا آپ کمونیٹیز آپریشن کا حکومتیں کام کرتی ہیں اس کا خسارہ دور کر دیں آپ کا آپ جو لیکجز ہیں آپ کے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ ترقیاتی منصوبوں کے اندر آپ کا سارا خسارہ صرف ان تین آئیٹمز میں سے ختم ہو جاتا ہے ڈاکٹر صاحب وہ کہتے ہیں ہم کیوں یہ سارا خسارہ کم کر دیں اب دیکھیں پیپلز پارٹی کے دور میں وزیر نے کہا تھا کہ جی کرپشن کرنا ہمارا حق ہے ٹیلی ویژن پہ آگے کے کہا تھا ہماری جب باری آئے گی تو ہم کریں گے جب آپ یہ اوپنلی کہہ رہے ہیں اور قائم علی شاہ سے لے کے اور جو پرائیویٹلی نواز شریف کے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے الیکشن لڑنے ہوتے ہیں ہمیں پیسے کی ضرورت ہے کوئی مذاق نہیں ہے الیکشن لڑنا پینتیس چالیس کروڑ روپیہ جب ایک الیکشن پہ ختم ہو جاتا ہے تو ہم اپنی جیب سے لگائیں گے اب دیکھیں نا یہ ایک رویہ ہو گیا پوری قوم کا اور اس کو سب سے زیادہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے اس کو تقویت دی ہے کہ جی کرپشن کریں پیسہ کمائیں اور پیسہ خرچ کریں پروسس میں کیا ہے آپ کا میرا ملک کا نقصان بری طریقے سے ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب اکنومیکلی فائنینشلی یہ کمپلیٹلی ایک وائبل کنٹری ہے ضرورت نہیں نہیں ضرورت ہے ہم تھوڑا اب دیکھیں نا ایک فگر ایک کتنے عرصے سے آ رہا ہے آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی کے زمانے میں نائب کے چیئرمین فصیح بخاری صاحب نے کہا تھا کہ جی پانچ سے آٹھ ارب روپے کی, روزانہ کی, روزانہ کی روزانہ کرپشن ہے روزانہ اور صاحب میں کل دیکھ رہا تھا مل کو کتنا نقصان ہو رہا ہے فی گھنٹہ تیتیس لاکھ روپیہ جو اس کا نقصان ہو رہا ہے فی گھنٹہ سو از دا کیس وتھ ادر اسٹیٹ کارپورشن آپ دیکھیں بلیڈنگ کل خبر پی آئی اے کا ذکر کیا میرا دماغ گھوم کیا کہ آپ دیکھ لیں پی آئی اے کے جو پروفیٹیبل روٹس ہیں نا وہ ایک پرائیویٹ کمپنی سعودی عرب کی جو ہے نا ایئر لائن کو انہوں نے دے دیے حج عمرہ کی فلائٹ جو ساری کی ساری آپریٹ کر کے پیسہ کما سکتے تھے اب کسی نے مال کھایا اب یہ آپ کے پرائم منسٹر صاحب ایک پرائیویٹ نجی ایئر لائن بھی اپنی چلا رہے ہیں اب ان سے پوچھے کہ کیوں اجازت دی آپ نے اسی طرح سے باقی آپ کے اداروں کا حال ہے اب دیکھیں ابھی تک جو فگر ہم دس سال سے دیکھ رہے ہیں کہ جی پانچ سو روپیہ یہ سٹیٹ کارپوریشن کی ہمریجنگ ٹھیک ہے نا اور اگر ہم ان کو دیکھیں تقریباً پانچ سو چھ سو روپیہ آپ کا باقی کرپشن کی نظر ہے اداروں کی طرف دیکھیں تو خسارہ تو بجٹ داری ختم ہو, ختم ختم گا گا ہو گیا آسانی ایک ختم ہو گیا ایک ایک فگر آپ بھی اس کے اوپر لکھتے رہے ہیں وہ ہر بجٹ میں پہلے ہمیں بتائی جاتی تھی اب وہ چھپا لی گئی ہے دیکھیے غیر ملکی دوروں کے لیے ایک مختص کی جاتی ہے اماؤنٹ ہر بجٹ میں